مجنو سے کہتے ہیں کہ تیری لیلہ کا جو کلر ہے وہ بلیک ہے کالا ہے یہ عشق کی بات ہے
اوپر والے سے عشق کی بات ہے کہ مجنون نور العاشق کہندے وہ تیری لیلہ رنگ دی کالی اور اس کو مجنون جواب دیتا ہے کہ دیتا جواب میاں مجنون تیری اکھ نہیں وے کھڑ والی مجنون جواب دیتا ہے ارے جا تیرے پاس وہ آنکھ ہی نہیں ہے جو تو لیلہ کو دیکھ پائے دیتا جواب میاں مجنون تیری اکھ نہیں ویکھن والی قرآن شریف ہو گیتا ہو بائبل ہو جتنے بھی گرنتھ ہیں سب چیزوں پہ جو لکھتے ہیں وہ بلیک انک سے لکھتے ہیں کالی سیاہی بلیک انک بائبل پہ قرآن پہ گیتا پہ پرانوں پہ دیتا جواب میاں مجنو تیری آنکھ نہیں ویکھن والی قرآن شریف دے ورق دے چٹے کہ اتھے لکھی ہوئی سیاہی کالی دیکھیے مجنو کا دماغ کہاں لے آ کے ملایا ہے کہ اتھے لکھی ہوئی سیاہی کالی ارے وے بھولیا جتھے دل اڑیا پھر کی گوری کی کالی جب کسی پہ دل آ جاتا ہے کسی کو دل پسند کرنے لگتا ہے تو پھر وہ یہ نہیں دیکھتا کہ یہ گوری ہے یا کالی ہے دل تو آ جاتا ہے دما دم مست کلندر علی دم دم دے اندر دما دم مست کلندر علی دم دم دے اندر دما دم مست کلندر علی دم دم دے اندر او شاہ نجف نے کوہ انگ لگایا شاہ نجف نے کوہ انگ لگایا مشکل کشائی والا رنگ لگایا مشکل کشائی والا رنگ لگایا نام علی سوئے بھاگ جگا سوئے بھاگ میرے مولا سوئے بھاگ میرے مولا سوئے بھاگ علی مولا سوئے بھاگ میرے مولا سوئے بھاگ جگا جھولے نانک ان دینا
Oh,